अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। अल्लाह के फजल करम से खूब ठीक ठाक होंगे और खूब मज़े लूट रहे होंगे। और दोस्तों आज जुम्मतुल मुबारक है, नहायत ही प्यारा दिन है क्योंकि इसको ईद में भी शुमार किया जाता है। जैसे ईद वाले दिन हम नए कपड़े पहन के ईद पढ़ने जाते हैं, इसी तरह जुम्मतुल मुबारक को भी काफ़ी सारे मस्जिदों में रश होता है और नए नए कपड़े खुशबू लगा के लोग जाते हैं। तो दोस्तों इसी तरह ऊपर से हम सबको मिलकर दुरूद शरीफ पढ़ना चाहिए कि दुरूद शरीफ हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर हम पढ़ते हैं तो डायरेक्ट उन तक पहुँचता है और अल्लाह मियाँ बहुत खुश होता है क्योंकि सारे फरिश्ते और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पर दुरूद शरीफ पढ़ते हैं। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की प्यारी प्यारी और मीठी मीठी बातें। तो दोस्तों चले अब सस्सी पुन्नू और रांझे से आपकी मुलाकात कराते हैं। ये देखें सामने सस्सी और पुन्नू बैठे हैं और अब आगे चलते हैं पौधे की तरफ। वहाँ खड़े होकर चांद देख आपसे प्यारी प्यारी बातें करेंगे और आपको इंशाल्लाह ताला ज़रूर पसंद आएंगी। तो दोस्तों ये देखें सस्सी पुन्नू का बेटा तो अभी तक ठीक हुआ नहीं, वैसे का वैसा अभी बीमार ही है दोस्तों। तो दोस्तों अब हम चलते हैं पौधों की तरफ और वहाँ बहुत ही प्यारा और अच्छा अच्छा मौसम चल रहा है। दोस्तों अब हीर रांझे से आपकी मुलाकात कराते हैं। वो देखिए आप नज़र आ रहे होंगे, सामने खड़े हैं दोनों हीर और रांझा दोस्तों, और उनके क्यूट से बेबी। जी दोस्तों ये थे हमारे सस्सी पुन्नू और हीर रांझा जिनकी मैंने आपसे मुलाकात करवाई। तो दोस्तों क्यों ना आज आपको एक बहुत ही प्यारी सी कहानी सुनाई जाए जो जुम्मे के मुनासिबत से भी है और अल्लाह पर हम लोगों को यकीन बहुत ही कम हो जाता है जब हम परेशान होते हैं। तो दोस्तों एक प्यारी सी आपके लिए एक कहानी हो जाए। तो दोस्तों चलो मैं आपको कहानी सुनाता हूँ कि दोस्तों एक था बादशाह, उसकी दोस्तों 7 बेटियाँ थीं। एक दिन उसके जहन में आता है क्यों ना दोस्तों इनसे कोई ऐसी बात की जाए कि ये जो है मेरी तारीफ़ करें और मैं भी खुश हो जाऊँ। तो दोस्तों क्या होता है, तो उसकी 7 बेटियाँ आती हैं, उनको सबको इकट्ठा करता है। तो इकट्ठा करके उनसे पूछता है कि आप सबको रोटियां और कपड़े वगैरह कौन देता है। तो 6 बेटियां जो होती हैं वो बाप को कहती हैं कि पापा जी आप हमें रोटी भी खिलाते हैं, कपड़े भी पिलाते हैं, सब कुछ ही करते हैं। तो 7वीं बेटी जो होती है वो कहती नहीं, आप हमें रोटी और कपड़े नहीं देते, ये तो हमें अल्लाह मियाँ देता है। तो बाकी 6 बेटियों से उनका बाप बड़ा खुश हो के उनको कीमती इनाम वगैरह देता है। जो 7वीं बेटी होती है उसके ऊपर उनको बड़ा गुस्सा आता है और उसको अपने जितने भी उसके फौजी होता है उनको कहते हैं इसे उठा के कहीं दूर फेंको, इसने मेरी बेहुरमती की है इसलिए इसे दूर फेंक देना चाहिए ताकि मेरी दूसरी बेटियों का इस पर असर ना हो। तो दोस्तों उसे वो उठा के जंगल में दूर जाके फेंक आते हैं। लेकिन उसको दोस्तों आपको क्या बताऊँ, इतना अल्लाह पर यकीन होता है कि मैं जंगल में मुझे शेर खा जाएगा, कुछ खा जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। वहाँ सारा दिन ऐसे गुजरता रहा और दरख्त से अल्लाह में जो उसको अल्लाह पे बड़ा यकीन था तो दरख्तों पे से कुछ सेब वगैरह गिरते हैं, वो अपना दिन का गुजारा कर लेती है। वो आता कि आहिस्ता आहिस्ता शाम पड़ती है लेकिन उसे फिर भी खौफ ज़्यादा नहीं होती। कहती है चलो मैं जंगल में तो मौजूद हूँ, देखती हूँ अगर अल्लाह ने मुझे बड़ा यकीन है मुझे कुछ नहीं होगा। तो दोस्तों क्या होता है, अगर चलते चलते उससे ना जंगल में एक छोटी सी झोंपड़ी नज़र आती है। तो दोस्तों वो झोंपड़ी के पास जाती है, वो कहती है परेशान होती है इस वीरान जंगल में ये झोंपड़ी का कैसी। दोस्तों अल्लाह का नाम लेके वो उस झोंपड़ी के पास जाती है तो देखती है कि बुज़ुर्ग आदमी दोस्तों अंदर वो बैठा होता है और अल्लाह को याद कर रहा होता है। तो वो बुज़ुर्ग को कहती है आप यहाँ कैसे, कहते मैं काफ़ी अर्से यहाँ पे रहता हूँ, अल्लाह को याद करता हूँ। तो पूछता है बेटी तुम यहाँ कैसे, कहते ऐसे ऐसे मैंने बाप से कहा था, बाकी 6 बेटियों ने बाप की तारीफ़ की है तो उन 6 को तो उसने पास रख लिया और कीमती इनाम भी दिए हैं, लेकिन मुझे अल्लाह पर पूरा यकीन है कि मुझे सब कुछ वो देता है। इस कहने की वजह से मुझे मेरे बाप को मेरी ये बात पसंद नहीं आई और मुझे उठा के यहाँ जंगल में फेंक दिया। तो बूढ़ा आदमी कहता है कि मैं 6 दिन काम करने बाहर जाता हूँ शहर में और फिर एक हफ्ता बैठ के अल्लाह को याद करता हूँ, तो तुम 6 दिन यहाँ पे रहना और मैं बाहर काम करने चला जाऊँगा। तो दोस्तों क्या होता है कि वो काम करने चला जाता है, उसके घर में एक बकरी भी होती है। तो वो लड़की जो होता है घर की सफाई वगैरह करती है और उस बकरी का दूध दो के आधा पास रख लेती है, आधा बाहर रख ले देती है जंगल में, घर के बाहर झोंपड़ी के पास बाहर, ताकि कोई परिंदा वगैरह आए उसे भूख लगे तो पी ले। दोस्तों क्या होता है कि वो बाहर रखती है तो शाम को देखती है, सुबह उठती है तो देखती है कि वहाँ पे दूध तो है ही नहीं।
وہ سارا دودھ تو دوستوں کو ہی پی جاتا ہے۔ جب وہ دودھ پی کے جاتا ہے صبح اٹھ کر حیران ہوتی ہے کہ اس برتن میں ایک لال پڑا ہوا ہے۔ اس نے سنا ہوا تھا کہ جب سانپ وغیرہ دودھ پی کے خوشی کے مارے جاتے ہیں تو وہ ایک اپنا قیمتی لال دے کے جاتے ہیں تاکہ جس نے اس کی خدمت کی ہے وہ خوشحال ہو جائے۔ وہ یہ دیکھ کر اللہ کا اپنا بڑا ہی شکر گزار ہوتی ہے کہ اللہ نے مجھے ایک لال دیا۔ حتیٰ کہ ایسے کرتے کرتے دوستوں ایک ہفتہ بیت جاتا ہے، اور ایک ہفتہ بیتنے کے بعد اس کے پاس 6-7 لال ہو جاتے ہیں۔ ارزانہ دودھ باہر رکھتی ہے، ارزانہ ایک سانپ آتا ہے دودھ پیتا ہے اور خوشی کے مارے اسے ایک لال دے کے جاتا ہے۔ دوستوں جب وہ بوڑھا آدمی آتا ہے اسے اپنی ساری سٹوری سناتی ہے کہ میں نے آدھا دودھ رکھتی رہی ہوں، آدھا میں باہر رکھتی رہی ہوں، اور ایک اللہ کی کوئی مخلوق آتی رہی ہے تو یہ دیکھیں یہ لال دیتی رہی ہے۔ تو بزرگ کہتا ہے یہ تمہارا ہی ہے نام و کرام، اللہ نے تمہیں دیا، تمہیں اللہ پر بڑا یقین ہے تو یہ تمہارا ہی ہے۔ تو وہ کہتا ہے اے میرے بزرگ اسے آدھے میں پاس رکھ لیتی ہوں، آدھے ان کو بیچ کے نا بہت ہی پیارا کوٹھی مکان وغیرہ بناتے ہیں۔ تو بزرگ کہتا ہے اب اگلے ہفتے میں جاؤں گا، میری عبادت کے دن ہے، تو جب یہ اگلے ہفتے جاؤں گا تو میں انشاءاللہ تعالیٰ انہیں بیچ کے آدھے پیسے جتنے بنے گے لیتے ہوں گا۔ اس طرح وہ ایک ہفتہ گزر جاتا ہے، اللہ کو یاد کرتا ہے وہ بزرگ بندہ، اور دوبارہ شہر میں کام کرنے کے لیے جاتا ہے، اور آدھا جو ہے سامان وہ لال جو ہوتے ہیں بیچتا ہے۔ ان لال کی اتنی زیادہ قیمت ہوتی ہے کہ ان کے پاس پیسے پیسے ہو جاتے ہیں۔ اب وہ اس بزرگ سے کہتی ہے کہ جہاں میرے پاپا کا گھر ہے اس کے تھوڑی سی دور جا کے ایک بہت ہی پیاری اعلیٰ شان کوٹھی بنائی جائے کہ دیکھتے والے دانگ ہی رہ جائیں۔ ٹھیک اسی طرح ہی وہ بزرگ جو ہے کوٹھی بنانا شروع کر دیتا ہے، بہت ہی پیارا اور سویر سا محل تیار کیا جاتا ہے کہ جو بھی ادھر سے کوئی گزرتا ہے وہ دیکھ کے دنگ رہ جاتا ہے، اتنا پیارا مالک، اتنا تو کسی بادشاہ کا بھی نہیں ہوتا۔ تو دوستوں وہ شہزادیوں کی طرح اندر رہنا شروع ہو جاتے ہیں، اس بزرگ کو بھی ساتھ لے جاتی ہے، وہ اپنے عبادت میں مشغول رہتا ہے۔ دوستوں تو کیا کرتے ہیں ایک دن اس کے ذہن میں آتا ہے کیوں نہ میں منادی کراؤں کہ میں نے نیا محل بنایا ہے تو جتنے بھی بادشاہ وزیر ہیں سب کو اکٹھا کیا جائے۔ اس کے باپ تب کی خبر پہنچتی ہے حتیٰ کہ وہ اپنی 6 بیٹی کو بڑے پیارے پیارے کپڑے پہنا کے لاتا ہے۔ تو وہ جب سارے کھانے پینے کا انتظام ہوتا ہے اس کے بعد سب کو اکٹھا کیا جاتا ہے، تو اسے خوب سارے ملک کی ہے وہ دعوت کرتی ہے۔ تو وہ 6 شہزادیاں اس کے سامنے آتے ہیں، لیکن وہ شہزادی کو اپنی ایک شان و شوکت ہوتی ہے اور اس کی اپنی روپ ہوتا ہے، لیکن بادشاہ اس کی بہنیں جو ہوتی ہیں اس کو پہچان نہیں سکتی۔ تو دوستو جب وہ کہتا ہے کہ کاش میری بھی بیٹی ایسی ہوتی، میں نے اسے جنگل میں پھینک دیا تھا، لیکن اسے تو اب شیر وغیرہ چیتے وغیرہ کھا گئے ہوں گے، لیکن اسے یہ نہیں پتہ تھا یہ کروڑ ارب پتی وہ اس کی بیٹی ہی ہے۔ اس کو اللہ کا پر یقین تھا، اس نے دیکھو اسے کتنا امیر کر دیا۔ تو وہ کیسے اسے شہزادی کو بتاتے ہیں اس طرح آپ کی طرح ہماری بھی بیٹی تھی، لیکن وہ اس جنگل میں آئی تھی، لیکن اب پتہ نہیں وہ زندہ ہوگی کہ نہیں۔ تو دوستو وہ دوبارہ کمرے میں جاتی ہے، تھوڑی دیر ٹھہر کے آتی ہے، وہ پاٹے پرانے کپڑے پہن کے آتی ہے جو بادشاہ اسے پناہ کے جنگل میں پہنتا تھا۔ تو وہ اسے دیکھ کے کہتے ہیں تم ابھی تک زندہ ہو؟ میں شہزادی کو نام دینا چاہتا ہوں جس نے میری بیٹی کو ابھی تک سنبھال کے رکھا تھا، لیکن وہ ایسے نہیں ہوتا۔ بعد دوبارہ جاتی ہے، کچھ دیر ٹھہر کے پھر کپڑے پہن کے آ جاتی ہے، تو وہ کہتے ہیں ہماری بیٹی کدھر ہے؟ تو دوستو وہ شہزادی کہتی ہے کہ میں ہی آپ کی بیٹی ہوں، مجھے اپنے اللہ پر بڑا یقین تھا۔ تو دیکھیں آج میرے پاپا جانی آپ میں کتنی امیر ہوں، آپ سے زیادہ امیر ترین ہوں، اور میرے پاس محل ہے، دیکھیں ذرا۔ تو اس کی دوسری بہنیں اس پہ بڑا رشک کرتی ہیں کہ دیکھیں کہ ہم نے اپنے پاپ کی تعریف کی تھی اور آج ہم وہیں کھڑی ہیں، اور اس نے اللہ پہ اتنا یقین تھا اور دیکھیں ہم سے کتنی آگے چلی تھی، کاش ہم بھی اللہ پہ یقین رکھتی تو آج ہم بھی ایسے امیر ہو جاتی۔ تو دوستو یہ تو ہوتے ہیں کسی کی قسمت میں ایسا ہونا، امیر ہونا، کیونکہ ہم سب تو ایسا نہیں کر سکتے، اور ہمارے یقین بہت ہی کم ہے، کیونکہ اللہ پر یقین بہت ہی کم لوگوں پر ہوتا ہے، ہمارے جیسے گنہگاروں کا کام۔ اس لیے ہم سب دوستو اللہ پر یقین ہونا چاہیے۔ برے حالات تو ہر لوگوں پہ آتے ہیں، بڑے بڑے بادشاہ ہیں ککھوں سے دریا ہو جاتے ہیں، دریاؤں سے ککھ ہو جاتے ہیں دوستو۔ تو یہ تھے ہمارے آج کے جمعے کی مناسبت سے آپ سے میں نے بہت ہی پیاری سی ایک کہانی شیئر کی جو میں نے کل پڑھی تھی اور مجھے بہت پسند آئی۔ میں نے کہا اپنے پیارے پیارے دوستوں عیسوی دوستوں سے بات شیئر کی جائے۔ تو دوستو ایک میں اور بات بتاتا ہوں، درود شریف تو ہمیں روزانہ ہی پڑھنا چاہیے، کم سے کم ایک دفعہ ہی صحیح، لیکن جمعے کو زیادہ سے زیادہ پڑھنا چاہیے دوستو، کیونکہ یہ بہت ہی مبارک دن ہے اور اس کی قدر کرنی چاہیے، اور جمعہ مبارک میں ہمیں ضرور ادا کرنا چاہیے۔ جی دوستو یہ تھی ہماری آج کی کہانی، اور سسی پنو ہی رانجھا سی کی ملاقات ہم نے آپ سے کروائی۔
تو کل نئی کہانی اور حصصی پنو ہی رانجھے سے نئی نئی میٹھی میٹھی کریں گے باتیں. تو چلو دوستو کل تک کے لیے دیجیے ہمیں اجازت. کل پھر میں نے گیا سے اور آپ سے کریں گے پیاری پیاری باتیں. تو دوستو السلام علیکم.